अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं सैयद उर-रहमान अपनी यूट्यूब चैनल सईद कोचिंग क्लासेस और फेसबुक पेज से आपसे मुखातिब हो एक इंटरेस्टिंग और नई वीडियो के साथ, और वो वीडियो है CNIC। आज मैंने सोचा कि क्यों ना आपके साथ शनाख्ती कार्ड के हवाले से अनोखे और अजीब किस्म के मालूमात को मैं शेयर करूँ। तो सबसे पहले CNIC stands for Computerized National Identity Card। ये उसका जदीद नेम है। उसका पुराना जो नाम था या ओल्ड नेम वो सिर्फ NIC था, नेशनल आइडेंटिटी कार्ड था, नेशनल आइडेंटिटी कार्ड। इसका आगाज कब हो गया है? आगाज के हवाले से अगर हम देख ले तो 1973 के आईन में जब दूसरा तरमीम किया गया, और वो तरमीम था 21 सितंबर 1974 को जब दूसरा तरमीम किया गया, तो उस दूसरी तरमीम के आर्टिकल 30 के तहत ये करार पाया गया कि एवरी पर्सन शुड हैव अ स्टेट इशूड आईडी, कि हर एक पाकिस्तानी शहरी के लिए होना चाहिए कि स्टेट रियासत की तरफ से उनको एक शनाख्त आइडेंटिफिकेशन वो इशू किया जाए। इसका जो इशूइंग अथॉरिटी है, यानी सबसे पहले जो शनाख्त कार्ड इशू करने वाली अथॉरिटी थी वो था DGR, जिसको डायरेक्टरेट जनरल ऑफ रजिस्ट्रेशन कहा जाता था। और आपको बताता चलो कि ये DGR ये तकरीबन 2000 तक ये शनाख्ती कार्ड पाकिस्तानी सिटीजन्स को ये इशू किया जाता था। फिर 10 मार्च 2000 को DGR डायरेक्टरेट जनरल ऑफ रजिस्ट्रेशन और NDO नेशनल डेटाबेस ऑर्गेनाइजेशन, जो कि इंटीरियर मिनिस्ट्री के मतहत इदारे थे, इनको आपस में मर्ज करके उससे नादरा बनाया गया। नादरा का मतलब है नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी, नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी। ये बाज एब्रिवेशंस को याद करना चाहिए, क्योंकि बाज औकात ये एग्जाम्स में या इंटरव्यूज में ये पूछे जाते हैं, खासतौर स्टूडेंट्स के लिए, तो ये इन चीज़ों को याद रखना चाहिए। तो इन दो इदारों को आपस में मर्ज करके 10 मार्च 2000 को नादरा बनाया गया, और आजकल नादरा जो है ये इशूइंग अथॉरिटी है। अब शनाख्ती कार्ड का मकसद क्या है? अगर कोई बंदा कहे कि मैं शनाख्ती कार्ड बनवाना नहीं चाहता तो क्या होगा? तो बुनियादी जो पर्पस है शनाख्ती कार्ड वो है आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट टू ऑथेंटिकेट एन इंडिविजुअल्स आइडेंटिटी एज द सिटीजन ऑफ पाकिस्तान। यानी ये एक ऐसी शनाख्त दस्तावेज है, शनाख्त कार्ड एक ऐसा दस्तावेज है जिसकी वजह से किसी भी शख्सियत को, किसी भी शख्स को, फर्द को बतौर शहरी पाकिस्तान एक ख़ास किस्म की शनाख्त मिल जाती है, और ये एक कानूनी शनाख्त होती है और कानूनी डॉक्यूमेंट के तहत उसको दिया जाता है। अब हमने देखना है कि फर्स्ट आईडी कार्ड होल्डर कौन था, यानी किसको पाकिस्तान में पहला आईडी कार्ड इशू किया गया। तो दैट वाज मिस्टर जुल्फिकार अली भुट्टो। उसी वक्त जो प्राइम मिनिस्टर था उसको पहला शनाख्ती कार्ड जारी किया गया। और आपको पता है कि जब शनाख्ती कार्ड का इजरा हो गया तो उसके बाद हमारे इलाकों के जो लोग थे, खसूसी तौर पर जो पठान लोग थे, वो ये गल्फ स्टेट्स में, KSA में, किंगडम ऑफ सऊदी अरबिया में, UAE में, और ये अबूधाबी और मुख्तलिफ ममालिक में उनके लिए जाने और सफ़र करने के रास्ते हमवार हो गए, और उसी बुनियाद पर ये पासपोर्ट वगैरह ये चीज़ें बनने लगी। पहला जो शनाख्ती कार्ड था वो 1973 में ये इशू होना शुरू हो गया, और ये पेपर बेस्ड यानी कागज़ पे लिखा हुआ था। फिर 2000 में कंप्यूटराइज शनाख्ती कार्ड आ गया जब नादरा वजूद में आया, और फिर 2012 में ये स्मार्ट कार्ड जो कि एक चिप बेस्ड कार्ड होता है, और इसमें तकरीबन 36 सिक्योरिटी फीचर्स होती हैं। आजकल तकरीबन पाकिस्तान में हर किसी को चिप कार्ड या स्मार्ट कार्ड जो है
یہ ایشو کیا جاتا ہے. ایکسپائریشن جو پیریڈ ہے یہ 10 سال ہے، لیکن وہ ہمارے بزرگ شہری، پاکستان کے بزرگ شہری مرد ہو یا عورت ہو جس کی عمر 60 یا 60 سال سے ابو ہو تو اس کو نادرا لائف ٹائم شناختی کارڈ ایشو کرتا ہے. اس کے علاوہ جو ایج ریکوائرڈ ہے شناختی کارڈ بنانے کے لیے وہ عام طور پر 18 ایئرز ایج ہیں، لیکن مائنرز کے لیے یا تو فارم بے بنایا جاتا ہے اور یا اسمارٹ کارڈ بھی بن سکتا ہے، لیکن زیادہ تر فارم بے مخفف ہے برتھ سرٹیفکیٹ. فارم بے مین وہ فارم جو برتھ کو ڈینوٹ کرتا ہے، ظاہر کرتا ہے. اس کو CRC بھی کہا جاتا ہے، چائلڈ رجسٹریشن سرٹیفکیٹ بھی اس کو کہا جاتا ہے. اب ہم نے آنا ہے کہ اچھا ایک اور بات آپ کو بتاتا چلو کہ 2000 تک یعنی 1973 سے لے کے سن 2000 تک شناختی کارڈ 11 ہندسوں پہ مشتمل تھا. آپ اپنے شناختی کارڈ کے سائٹ پہ دیکھ لیں تو آپ کے شناختی کارڈ میں وہ 11 ہندسے پرانی شناختی کارڈ والے مل جائیں گے. پھر 2001 اور 2002 میں نادرا نے جو کمپیوٹرائزڈ ID کارڈ ایشو کرنا شروع کیا تو یہ 13 ڈیجٹس پہ مشتمل ہے. اور پھر جو اسمارٹ کارڈ والی بات ہے وہ آلریڈی میں بتا چکا ہوں. اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ میں آپ کو بتاتے چلو کہ یہ جو 13 ڈیجٹس ہیں، 13 ہندسے ہیں، اس کا مطلب کیا، کیوں شناختی کارڈ میں 13 ہندسے رکھے گئے ہیں. تو پہلے والے جو 5 ہندسے ہیں، میں نے اگزامپل لیا ہے، پر ایگزامپل یہ ایک شناختی کارڈ نمبر ہے، تو اس میں جو پہلے والے 5 ہندسے ہیں یہ محل وقوع یا لوکیلٹی کو ظاہر کرتا ہے، جبکہ درمیان والی یا ڈیشز کے درمیان والے جو 7 ہندسے ہیں یہ شجر نسب یا فیملی ٹری کو ظاہر کرتا ہے. یعنی ہمارا جو فیملی نمبر ہوتا ہے، جو شجر نسب ہوتا ہے، ہمارے جو اپنے فیملی میں جتنی بھی ڈیٹیلز ہوتے ہیں وہ ان 7 ہندسوں میں اس کو جمع کیا گیا ہے. اور آخری ڈیش کے آخر میں جو ہندسہ ہوتا ہے یہ سیکس یا جنس کو ظاہر کرتا ہے. اگر یہ ہندسہ طاق ہو تو طاق ہندسہ جو ہے وہ ڈینوٹ کرتا ہے کہ شناختی کارڈ کا جو ہولڈر ہے، ID کارڈ ہولڈر، وہ میل ہوگا، وہ مرد ہوگا. لیکن اگر یہ ہندسہ جفت ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ID کارڈ ہولڈر وہ فیمیل یا عورت ہوگی. اچھا اب آپ کو بتاتا چلو یہ والا انٹرسٹنگ کہ جب شناختی کارڈ کے پہلے والے جو 5 ہندسے ہیں اس میں جو پہلا ہندسہ ہے اگر ایک ہو یہ ہندسہ کیسے کہ شناختی کارڈ میں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ID کارڈ ہولڈر خیبر پختونخوا کا رہنے والا ہے. اگر یہ یہاں پہ 2 ہو تو اس کا مطلب یہ فاٹا سابقہ فاٹا ایکس فاٹا جو کہ فیڈرلی ایڈمنسٹرڈ ٹرائبل ایریاز کہا جاتا تھا، یہ جو قبائلی ایجنسی تھے اور FR اس میں شامل تھے، یعنی وفاق کے زیر انتظام قبائلی علاقہ جات، یہ باجوڑ اور خیبر اور مومند یہ جو ایجنسیز تھے، اب تو مرج ڈسٹرکٹس کو کہا جاتا ہے، خیبر پختونخوا کے ضمشدہ اضلاع. تو یہ ڈینوٹ کرتا ہے یہاں پہ جب 2 ہو تو فاٹا، جب 3 ہو یہاں پہ تو پنجاب کو ڈینوٹ کرتا ہے، جب 4 ہو تو سندھ کو، اور جب 5 ہو یہ ہندسہ تو یہ بلوچستان کو، اور جب یہاں پہ 6 ہو تو یہ اسلام آباد ہو، جب یہ 7 ہو تو یہ گلگت بلتستان کو، جس کو ایکس فانا بھی کہا جاتا. فانا فیڈرلی ایڈمنسٹرڈ ناردرن ایریاز، وفاق کے زیر انتظام شمالی علاقہ جات. اب اس کا نام ہے گلگت بلتستان یا GB. یہ ایک انتظامی یونٹ ہے، صوبہ نہیں ہے. تو کسی کے شناختی کارڈ میں یہاں پہ 7 ہوں تو یہ GB کو ظاہر کرتا ہے، جب 8 ہو تو آزاد کشمیر کو، اور کبھی کبھار جب 9 ہو تو یہ فارنرز کو، یعنی پاکستان میں وہ لوگ جو فارنرز ہیں لیکن اس کو شناختی کارڈ ایشو کیا گیا ہے تو یہ ظاہر کرتا ہے. اچھا تو یہ صوبے کے حوالے سے. تو یہ دوسرا جو لفظ ہے یہ پہلے 5 میں، تو پہلا والا لفظ صوبے کو ظاہر کرتا ہے اور جو بھی ہندسہ ہو یہاں پہ وہ ان صوبوں کو ظاہر کرتا ہے. دوسرا والا حصہ یہ ڈویژن کو ظاہر کرتا ہے. تیسرا والا حصہ ضلع کو ظاہر کرتا ہے. چوتھا والا حصہ تحصیل کو ظاہر کرتا ہے. اور 5واں والا حصہ یونین کونسل یا نیبرہڈ کونسل کو ظاہر کرتا ہے. میرے خیال میں شناختی کارڈ کے حوالے سے یہ انٹرسٹنگ معلومات، یہ دلچسپ معلومات آپ کے لیے ضرور دلچسپی کا باعث ہوں گے. سننے کا اور دیکھنے کا بڑا شکریہ. السلام علیکم.